माफ़ी। इस अशरे में आपको माफ़ी की अल्लाह से तवक्को होती है और माफ़ी के उम्मीदवार होते हैं और माफ़ी की कोशिश होती है। इसके लिए माफ़ी के क्या तरीके हैं, माफ़ी के क्या अंदाज़ हैं। हम सब परवरदिगार आलम से अपने बड़े से बड़े गुनाह, बड़ी से बड़ी गलतियाँ, उनकी माफ़ी तलब करने के लिए कोशां होते हैं, दुआएं करते हैं, नवाफिल पढ़ते हैं, रोज़ा रखते हैं, इबादत करते हैं। ये अशरा ही मग़फ़रत है, ये 10 दिन हैं ही माफ़ी के। तो सिर्फ माफ़ी लेने के हैं? क्या माफ़ी लेने के 10 दिन हैं? क्या मग़फ़रत का हसूल के 10 दिन हैं? क्या ये कोई ज़ाब्ता, ये असूल है कि आप किसी को माफ़ ना करें और आपको माफ़ कर दिया जाए? ये कहाँ का असूल है, ये कहाँ का ज़ाब्ता है? इसको समझने की ज़रूरत है अशरे को, कि अगर आप चाहते हैं कि आपको माफ़ी मिल जाए, अल्लाह आपसे राज़ी हो जाए, आपके पिछले गुनाहों पे मैड़ा फेर दे, कलम फेर दे, उनको आपके किताब से निकाल दे, पहले आपको ये काम खुद करना पड़ेगा। पहले मखलूक करेगी तो तब खालिक करेगा। आपकी जहां जहां नाराजगी है, जिसके साथ आपके साथ जिसने ज्यादती की है, आप उसे पहले माफ करेंगे। जब तक आप दूसरों को माफ नहीं करेंगे, हम तो छोटी सी जरा सी बात किसी की माफ करने के लिए तैयार नहीं होते। अगर हमसे कोई गुस्से से बोले, घूर के देख ले, हमारी कोई टक्कर ही लग जाए किसी गाड़ी की, कुछ हो जाए, हम कहते हैं मैं इसको दोज़ख तक पहुंचा के छोड़ूंगा, पाताल में पहुंचाऊंगा। हम उसके, अगर कोई हमें एक गाली दे, हम उसके पूरे वालिदैन को, पूरे ख़ानदान को गालियां देते हैं। मियाँ बीवी में रोज़ झगड़ा होता है, एक दूसरे को, ख़ानदान को गालियां दे रहे होते हैं, कोस रहे होते हैं। ये रोज़ के मामूलात हैं हमारे मुआशरे के। तो आप किसी की छोटी सी ख़ता माफ़ करने के लिए तैयार नहीं हैं और परवरदिगार आलम से गुनाह कबीरा तक माफ़ करवाना चाहते हैं। ये कैसे मुमकिन होगा? सबसे पहला तरीका ये है कि जिनसे आपने ज़्यादती की है, पहले उनसे माफ़ी मांगे जाके। पहले फेज़ में आप माफ़ी मांगे जाके उनसे जिनसे आपने ज़्यादती की है। उसके बाद जिन्होंने आपके साथ ज़्यादती किया, आप उन्हें माफ़ कर दें। जब ये करके अल्लाह से गुजारिश करेंगे ना कि परवरदिगार मुझे माफ़ी अता फरमा, 100% आपको मग़फ़रत मिल जाएगी, क्योंकि पहले आप इसको प्रैक्टिस करेंगे। मैंने एक दिन एक चीज़ पढ़ी, मुझे उसने हिला के रख दिया। वासिफ अली वासिफ मरहूम की एक किताब में पढ़ रहा था, तो उसने एक जुमला उसमें लिखा, जो आम लोग हैं जब उनसे किसी के साथ ज़्यादती हो जाए तो वो जाके माफ़ी मांग लेते हैं, मगर जो अल्लाह का मुकर्रब बनना चाहे, जो ख़ास आदमी है, ज़्यादती भी उसके साथ हो, दूसरे ने की हो, और माफ़ी भी वही जाके मांग ले, फिर वो अल्लाह का मुकर्रब बन जाता है, वो अल्लाह के करीब हो जाता है। तो ये महीना अल्लाह का मुकर्रब बनने का है, माफ़ी की कन्फर्मेशन लेने का है, मगर वो तभी मिलेगी जब आप दूसरों को माफ़ करने का इल्म सीख जाएंगे। और अल्लाह की तो क्या मर्ज़ी है, कमाल है। अल्लाह ताला वाज़े कह रहा है, ऐ मेरे बंदे, अगर तू रोज़ 70 दफ़ा भी गुनाह करेगा, 70 बार भी गुनाह करेगा, तो मैं तुझे बख्श दूंगा। जब तू मुझसे माफ़ी मांगेगा, मैं तेरी माफ़ी कबूल करूंगा। अल्लाह अपने आप को तवाबुर रहीम कहता है, तौबा कबूल करने वाला, माफ़ करने वाला। एक शख्स असहाबे रसूल हैं, तशरीफ़ ला रहे हैं मस्जिद नबवी में, तो आका फरमा रहे हैं, लोगों देखो जन्नती आ रहा है, लोगों देखो जन्नती आ रहा है। लोग हैरान रह गए कि ये कौन खुश नसीब है जिसके बारे में मेरे सरकार फरमा रहे हैं कि जन्नती आ रहा है। फिर एक दिन तशरीफ़ फरमाए, फिर वो साहब आ रहे हैं, लोगों देखो जन्नती आ रहा है। जब 3 दफ़ा ऐसा हुआ तो एक असहाबी रसूल थे, उन्होंने, वो उनके मामू थे, उन्होंने कहा कि मामू से कहा कि अगर आप मुझे इजाज़त दें तो मैं कुछ दिन आपके घर आके रह लूँ। उन्होंने कहा बेटा आ जाओ, रहो, क्योंकि वो ये देखना चाहते थे कि इनका वो कौन सा ऐसा फेल है, कौन सा ऐसा अमल है जो ज़िंदगी में आप इनको बिशारत दे रहे हैं कि जन्नती है। उनके घर रहे 3 दिन, क़याम किया, खाए पिए, वहीं सोए, कोई उन्हें ऐसा फेल नज़र नहीं आया जो बाकी लोग ना करते हों और वो करते हों। परेशान उनसे पूछा मामू से कि आप कौन सा ऐसा फेल करते हैं कि अल्लाह के हबीब आपको अवाम नास में बैठ के कह रहे हैं कि देखो जन्नती आ रहा है। जी कि यार मैं तो कोई ऐसा काम नहीं करता, वही नमाज़ें पढ़ता हूँ, वही इसी तरह अपना रोज़गार हलाल का खाता हूँ जैसे तुम लोग सारे करते हो। हाँ अलबत्ता एक बात है, हाँ अलबत्ता एक बात है, वो मैं तुम्हें बताता हूँ कि मेरा ये असूल है, मेरा ये ज़ाब्ता है, मेरी ये आदत है, मेरी ये प्रैक्टिस है कि जब मैं रात को सोने लगता हूँ
تو جس کسی نے دن میں میرے ساتھ زیادتی کی ہوتی ہے، سختی کی ہوتی ہے، ناجائز بات کی ہوتی ہے، جس پہ غصہ ہوتا ہے، میں رات کو اللہ سے کہہ کے سوتا ہوں کہ یا اللہ میری طرف سے یہ تیرا بندہ معاف ہے، تو میری وجہ سے اس سے پکڑ نہ کرنا، تو میری وجہ سے اس کا مواخذہ نہ کرنا۔ اس معافی کا یہ نتیجہ ہے کہ زندگی میں کملی والے بشارت دے رہے ہیں کہ یہ جنتی ہے۔ تو اگر آپ عشرہ مغفرت کا فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں تو اس کو پریکٹس بنا لیں کہ جب رات کو سوئیں موت کے بیڈ پہ جائیں، موت ہی ہوتی ہے، وہ عارضی موت ہوتی ہے، تو اللہ سے کہیں کہ جس کسی نے میرے ساتھ زیادتی کی ہے، اے پروردگار عالم تو میری وجہ سے اس سے مواخذہ نہ کرنا۔ آپ عشرہ مغفرت کی روح کو پا جائیں گے۔ اس کو پریکٹس کرنا ہے، چسکا نہیں لگانا۔ اور پھر اس کے بعد ان 10 دنوں میں جتنے بہن بھائیوں سے آپ کی ناراضگی ہیں آپ ان کو جا کے راضی کریں، پیروں میں سر رکھنا پڑے تب بھی رکھ دیں، کیونکہ آپ اللہ کو راضی کر رہے ہیں، گول اللہ ہے، اللہ کو راضی کر رہے ہیں، عشرہ مغفرت کی روح کا فائدہ اٹھا رہے ہیں، اللہ کے حضور آپ نے کامیاب ہونا ہے۔ جتنے بہن بھائی ہیں، ناراضگی ہوتی ہیں خاندانوں میں، رشتوں کے لین دین پہ ہوتی ہیں، جائیداد کے جھگڑوں پہ ہوتی ہیں، مالی معاملات میں ہوتی ہیں، لازمی ہوتی ہیں، ناممکن ہے کوئی جھوٹ بولے تو بولے، ضرور ہوتی ہیں، بڑے مسائل ہوتے ہیں، بڑی پیچیدگیاں ہوتی ہیں، مگر جب مغفرت لینی ہے اللہ سے تو معاف کرنے کا بنیادی عمل سیکھنا ہے۔ اور سب سے زیادہ بہن بھائیوں سے ہوتی ہے، بہنیں بڑی کمزور ہوتی ہیں، ان کے ساتھ بڑی زیادتی ہوتی ہے، تو اپنے بہن بھائیوں کو راضی کریں جا کے۔ کوئی نیچا نہیں ہوتا معافی مانگنے والا، معافی مانگنے والا ہی بلند ہوتا ہے، اللہ کی نظروں میں سرخ رو ہوتا ہے۔ جب اللہ کی نظروں میں سرخ رو ہوگا، معاشرے میں کیسے بدنام ہو سکتا ہے، معاشرے میں بھی سرخ رو ہوگا۔ میں آپ کے سامنے بیٹھا ہوں، میں نے اپنے بھائی کے قاتل تک کو معاف کیا، میرا بھائی قتل کر دیا گیا تھا، میں نے بغیر کسی معاوضے کے، صرف کیونکہ قرآن میں اللہ نے واضح کیا کہ اے میرے بندے تجھے قصاص لینے کی اجازت ہے، تو قصاص لے سکتا ہے، ہاں اگر معاف کر دے تو مجھے زیادہ پسند ہے۔ تو میں نے کوشش کی کہ وہ فعل کروں جو اللہ کو زیادہ پسند ہے، میں نے اپنے بھائی کے قاتل کو معاف کر دیا۔ میں اپنی بات آپ کو بتا رہا ہوں، کیوں؟ مجھے اپنے اللہ سے معافی چاہیے۔ مجھ سے تو کوئی ذرا سی بات ہو، میں تو پاؤں بھی کسی کے پکڑنے پڑیں تو میں پکڑ لیتا ہوں، کیونکہ میں ایک بات جانتا ہوں، جب تک مخلوق سے معافی نہیں لوں گا مالک سے بھی نہیں ملے گی۔ جب میں حج پہ جا رہا تھا تو یہ سارے لوگ اکٹھے ہوئے اور بڑا مل رہے تھے، مجھے کہنے لگے مشن کیا ہے؟ میں نے کہا مشن ایک ہے کہ جن کے ساتھ میں نے نوکری کی، جس محلے میں رہا، جہاں تعلیم حاصل کی، جہاں رشتہ داری ہیں، ایک ایک فرد کے پاس میں گیا ہوں، سفر کیا ہے، ان سے معافی لی ہے۔ میں نے کہا مخلوق سے معافی اکٹھی کر لی ہے، خالق کے حضور جا رہا ہوں کہ اس کو پیش کروں تو وہ بھی مجھے معاف کر دے۔ جب تک آپ مخلوق سے معافی نہیں لیں گے خالق معاف نہیں کرے گا۔ تو اس عشرہ مغفرت کو اگر آپ نے سمجھنا ہے تو جتنے آپ کی رشتہ داری ہیں، لین دین ہیں، معاملات ہیں، ان کو کلیئر کریں، لوگوں سے معافی لیں، پھر اللہ آپ کو معافی دے گا۔ ہم لوگ چھڑی اللہ سے معافی مانگتے ہیں اور دعاؤں میں مانگتے ہیں، عمل میں نہیں مانگتے۔ معافی تو ایک عمل کا نام ہے۔ آپ کا رویہ اگر دوسروں کو معاف کرنے کا ہے تو اللہ تو دوڑتا ہوا آئے گا اور آپ کو معاف کرے گا، آپ کو مغفرت دے گا اور آپ کو عزت دے گا اور احترام دے گا۔ اس لیے ضروری ہے اس عشرے کو پانے کے لیے کہ آپ معافی کو پریکٹس کریں۔ ذرا سی بات ہو جائے ہم 1 منٹ میں گالیوں پہ اتر آتے ہیں، غصے پہ اتر آتے ہیں، الزامات لگانے شروع کر دیتے ہیں، چھوٹا ملازم ہو بڑا ملازم ہو، سارا دن تو حکومتی کو گالیاں بکتے رہتے ہیں۔ یہ اچھے رویے نہیں ہیں ہمارے، ہمیں اپنے رویوں کو بدلنا ہے، کیونکہ مغفرت لینے کے لیے مغفرت دینا از بس ضروری ہے۔ تو آپ یہ آج سے پریکٹس کریں گے، اور زیادہ جو ہماری نفرتیں ہیں، ہمارے جو غصے ہیں، وہ رشتوں میں ہوتے ہیں۔ اوپرے آدمی سے تو ہمارا واسطہ ہی نہیں، نہ آپ کا واسطہ، رشتہ داروں سے ہی واسطہ ہوتا ہے۔ اپنے گھر میں بہت جھگڑے ہوتے ہیں، ہم تو اپنے گھر والوں کو معاف کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتے۔ جب تک انہیں معاف نہیں کریں گے، آپ دیکھیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر والوں کے ساتھ کتنے حلیم ہیں، ان کے مشورے کرتے ہیں، ان کی رائے لیتے ہیں، ان کے ساتھ گھر میں تعاون کرتے ہیں، ہر کاموں میں احترام کرتے ہیں ان کا۔ کیونکہ اگر آپ اپنے گھر والوں کا احترام نہیں کریں گے تو کیا زمانہ کرے گا؟ کیا دوسرے ان کو محترم سمجھیں گے؟ یہ ضروری ہے